सुबह रवि से चलती ठंडी हवाएं माहौल को बेहद खुशगवार बना रही थीं। वो अपने झूले पर पतंग बनी झूल रही थी जब अचानक ही इसके पांव से कोई शय टकराई थी। इसने चौंक कर झूले को बमुश्किल रोक कर इस शय का मुशाहिदा किया था। वो पत्थर में लिपटा कोई कागज था। इसने घबरा कर दाएं बाएं देखा और इसे अपने दोपट्टे के प्लो में छुपाकर गैर महसूस तरीके से छत की तरफ देखा था। सामने वाले घर की बालकोनी में असद खड़ा इसे ही मुस्करा कर देख रहा था। ये लोग अजीजदार थे, पुरानी जान पहचान थी, मगर हाल ही में इधर शिफ्ट हुए थे। वो लफ्ज़ मोहब्बत से नाबलद जरूर थी, मगर अम्मा के साथ मुस्तकिल मिजाजी से टीवी देख देख कर वो कई बातों को वक्त से पहले ही समझने लगी थी। वो धड़कते हुए दिल के साथ अंदर कमरे में भाग गई थी कि सामने से आते हुए अली से जा टकराई थी। अंधी हो क्या नजर नहीं आता? अली के माथे पर चोट लगी थी और उसके पांव पर वो चढ़ गई थी। एक तो इस लड़की को न जाने कब अक्ल आनी है। मैं कहती हूँ लड़की ज़ात है, संभल कर चला कर। ए नुदरत सुन, अपनी बेटी को कोई अदब आदाब सिखा। वादी जान के लेक्चर पर टीवी में डूबी नुदरत ने बुरा मुंह बनाकर माँ की तरफ देखा जरूर था, मगर दोबारा टीवी की तरफ मुतवज्जे हो चुकी थी। अली क्रिकेट खेलने चला गया था जबकि दुआ कमरे में घुस गई थी। आलिया बेगम ने तासुफ से बहू की तरफ देखा था। जैसे ही टीवी पर मजलूम बहू के डायलॉग आने लगे तो नुदरत ने तेजी से टीवी का वॉल्यूम बढ़ा दिया था। जब किसी की बेटी बया कर लाई जाती है, इस पर जुल्म किया जाता है, तब ये क्यों याद नहीं रहता कि घर में अपनी भी कोई बच्ची ब्याहने के काबिल है। और टीवी में बहू के इस डायलॉग के बाद सास ने इसके मुंह पर जोरदार चानता रसीद किया था। बहू फुल मेकअप में नैयर बहा रही थी। नुदरत ने कुन अखियों से सास को देखा था, जबकि आलिया ने दुख से गहरी सांस भरी थी। नुदरत इस बात से कतई तौर पर बेखबर थी कि इंदिरास की बेटी लोलीटर पढ़कर आने वाले दिनों के मंसूबे बना रही है। नुदरत तेजी से दोपहर के खाने की तैयारी में मसरूफ, बार बार मुस्तरिब अंदाज में किचन से बाहर मुल्हक लाउंज में लगे हुए वाल कलाक में वक्त देख दी थी। आज वो अली का मनपसंद आलू गोश्त बना रही थी। दुआ भी खा तो लेती थी, मगर इसे भुना हुआ गोश्त पसंद था। वो शोरबा पसंद नहीं करती थी, इसलिए वो खूब अच्छी तरह से गोश्त की भुनाई कर रही थी। मगर उसके ज़हन में बैक वक्त बहुत सी बातें गर्दिश कर रही थीं। मगर इससे ज़्यादा सूरत से काम निपटा कर रात का लोड शेडिंग की वजह से मिस हो जाने वाला ड्रामा नश्र मुकर्रर में देखना था। इत्तेफाक से बच्चियों के घर आने का भी यही वक्त था। अली मैट्रिक में था और दुआ सेकेंड ईयर कॉलेज की तालबा थी। वो कदरे तवक्कुफ से घर आती थी। इसने भुना गोश्त थोड़ा सा निकाल कर अलग बाउल में रख दिया था और बाकी गोश्त में आलू डालकर शोरबा बना दिया था। हल्की आंच पर ढक कर वो आटा गूंधने लगी थी। जब उसकी सास ने किचन में झांका था, बहू काफी देर पहले चाय का कहा था, क्या बनी नहीं? वो जी भर कर बदमजा हुई थी। जी बना रही हूं, अब सुकून से बैठ जाएं। नुदरत ने तेज लहजा में कहा था। उसके लिए तो एक एक लम्हा कीमती था। मैं कहती हूँ इन ड्रामों में कुछ नहीं रखा। अपनी बच्ची पर निगाह रखो, ये उम्र बहुत नाजुक होती है। सुबह वो कॉलेज जाते हुए लिपस्टिक और आंखों में काजल लगा कर गई है। क्या कनवारी लड़कियों की ये लक्षण होते हैं? कुछ करो, ऐसा ना हो कि गया वक्त हाथ ना आए। सास का इतना कहना था कि नुदरत को तो गोया पतंगे लग गए थी। इसने वही आटे वाले हाथ कमर पर रखते हुए सख्त लहजा में सास से दूबदू होकर कहा था।
نہ اب صاف صاف یہ کیوں کہتی ہیں اب کو میرا ٹی وی دیکھنا کھلتا ہے، اور عامر نے ٹی وی میرے کمرے میں لگا دیا جبکہ اب چاہتی تھیں کہ ادھر برآمدے میں لگ جائے۔ اب کی نہیں مانی تو اب میری معصوم بچی کو بد دعائیں دینے پر اتری ہے۔ ندرت کی زبان کے آگے تو خندق تھی، اس نے ساس کو سنا دے، مگر عالیہ اس قدر بدتمیزی کے بعد بھی لب بستہ تسبیح کے دانے پھیرتی ہوئی اپنے کمرے میں داخل ہو گئی تھی۔ اب کہاں کی چائے کہاں کا ہوش۔ ندرت فطرتاً ایک نیک دل لڑکی تھی، جب بیاہ کر اس گھر میں آئی وہ سیدھی سادی تھی۔ رفتہ رفتہ ارد گرد کے ماحول اور نت نئے سازشی ڈراموں سے وہ ساس بہو اور نند بھاوج کی گیم کھیلنے لگی تھی۔ وہ برملا کہتی تھی کہ یہ اصلاحی ڈرامے ہیں، اور واقعی وہ ڈرامے اصلاحی ہی ہوا کرتے تھے، مگر وہ عین تک صبر کیے بنا اپنے حصے کے اور اپنی طرفداری پر چند چنیدہ ڈرامے گھر میں فل والیوم پر لگایا کرتی تھی۔ وہ تو ان سے بھی کوئی نصیحت حاصل نہیں کرنا چاہتی تھی، وہ بس چاہتی تھی کہ ساس اور نند کو ہر صورت نیچا دکھا سکے۔ جب ساس کے حق دفاع میں کوئی سین آتا تو وہ جھٹ چینل بدل دیا کرتی تھی۔ معاشرے میں جنم لینے والی کہانیاں معاشرے کی عکاس ہوتی ہے، کچھ اس انداز میں کہ انسان اصلاح معاشرہ کی طرف پہلا قدم رکھے، مگر وہ تو بس آنکھ بند کر کے اپنی من پسند راہ پر گامزن رہتی تھی، اور اس معاملے میں وہ کسی کی بھی نہ سنتی تھی۔ اس دن بہت دیر ہو گئی مگر دعا گھر نہیں لوٹی۔ شام ڈھلنے کو تھی، تب دعا کی ایک دو دوستوں کو فون کیا گیا تو معلوم ہوا کہ وہ تو 2 دن سے کالج ہی نہیں آ رہی ہے۔ اب تو ندرت کی جان نکل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے توبہ کے دروازے اپنے بندے پر کھول رکھے ہیں، وہ تو کہتا ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے نواز دوں۔ اس وقت ملامت کے آنسو موتیوں کی طرح اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ ساس تانے دینے کے بجائے حوصلہ بڑھا رہی ہے۔ لو یہ گلوکوز والا پانی پی لو، پھر تمہارا بی پی لو ہو جاتا ہے۔ ہائے اماں آلا کے ابا گھر آنے والے ہیں، میں ان کو کیا جواب دوں گی؟ ایسا کریں اس پانی میں زہر ملا دیں تاکہ یہ قصہ ہی ختم ہو۔ وہ مسلسل رو رہی تھی۔ توبہ کرو بہو، ایسے نہیں کہتے۔ اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے، وہ اپنے بندوں پر بھی ظلم نہیں کرتا، ہاں مگر جو وہ خود اپنی جانوں پر کر بیٹھتے ہیں۔ تم معافی مانگو، مدد مانگو، وہ ضرور سنتا ہے۔ ندرت آج شرم سے پانی پانی ہو رہی تھی۔ ڈراموں اور اصل زندگی میں زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ ساس کی باتوں سے اس کے دل کو ڈھارس بندھی تھی۔ اسی وقت دعا علی کے ساتھ گھر میں داخل ہوئی تھی۔ دعا کانپ رہی تھی، اس کے چہرے کا رنگ اڑا ہوا تھا۔ اس کو میں قریبی کیفے ٹیریا سے لایا ہوں، سامنے والے اسد کے ساتھ پیزا کھا رہی تھی۔ یہ سنتے ہی ندرت کے تو اشتعال کی انتہا نہ رہی تھی۔ وہ کچھ سخت سست کہنے اور مارنے والی تھی جب گھر میں عامر داخل ہوئے تھے۔ یہ دعا کیا اب آئی ہے کالج سے، اس سوال پر سب کو سانپ سونگ گیا تھا، لیکن عالیہ بیگم نے بڑے سبھاؤ سے کہا تھا۔ گھر تو آ گئی تھی، اب علی کے ساتھ دوست کے گھر کچھ نوٹس لینے گئی تھی، اس کا ٹیسٹ ہے نا۔ ماں کے سامنے عامر کچھ نہ بولے اور صحن میں لگے نلکے سے منہ ہاتھ دھونے لگے تھے۔ عالیہ کے اشارے پر سب اپنے اپنے کام میں لگ گئے تھے۔ دعا جھٹ کمرے میں چلی گئی تھی اور ندرت ساس اور شوہر کے لیے چائے بنانے لگی تھی۔ آج ندرت نے پہلی مرتبہ دل سے عالیہ کے لیے چائے بنائی تھی، اور تب اس کے ہاتھ سے ٹرے چھوٹے بچی تھی جب عامر نے کہا، اماں
اپنی دعا کے لیے فرجاد کے بیٹے اسد کا رشتہ آیا ہے۔ ارے اسد تو بہت اچھا لڑکا ہے، تم فوراً ہاں کہہ دو۔ عالیہ کی بات پر ندرت نے ساس کو ممنونیت سے دیکھا تھا۔ عامر نے ہنکارا بھرا تھا، مگر ابھی تو وہ پڑھ رہی ہے۔ وہ متمل ہوئے۔ دیکھو بچیاں مناسب وقت پر اپنے گھر کی ہو جائیں تو اچھا ہے، بعد میں بے شک پڑھتی رہے۔ ماں کی بات پر وہ مسکرا کر بولے تھے، ٹھیک ہے اماں، پھر کل ہی چلتے ہیں، بات پکی کراتے ہیں۔ ندرت کی آنکھ نم مگر لب مسکرا رہے تھے اور دعا اندر اللہ سے سچی توبہ کر رہی تھی کہ گمراہی سے رستے سے بچ گئی۔ اس نے اسد سے واشگاف لفظوں میں کہا تھا کہ وہ اب اس سے روز روز مل نہیں سکتی، سیدھے راستے سے رشتہ بھیجے، وہ خوش تھی۔ اور اللہ تعالی نے اس کا پردہ رکھ لیا۔ اس نے اللہ تعالی سے وعدہ کیا تھا کہ کبھی گمراہی کے گڑھے میں نہیں کرے گی۔ وہ آنسو پو نیچے کے عزم کر چکی تھی۔ کل کی منگنی کی تیاری بھی تو کرنی تھی۔